نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فوض بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وعن اياد بن حمار رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول اهل الجنة ثلاثة ذو سلطان مقسط موفق ورجل رحيم رفيق الرفيق القلب لكل ذي قربى ومسلم وعفيف ومتعفف ذو عيال. حضرت اياد بن حمار رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ جنت والے لوگ تین طرح کے ہیں، ایک کامیاب حاکم انصاف عد کرنے والا، اور ایک شخص جس کو جو اپنے رشتہ داروں کے ساتھ رحم کا معاملہ کرے، اور وہ مومن جس کی بڑی فیملی ہو، بڑا پریوار ہو، اور وہ سوال کرنے سے اجتناب کرے.